बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टेबल टॉक, मैं हूं उसामा। नाज़रीन, पाकिस्तान में यूं तो चंद रोज खैर आफियत के भी नहीं गुजरते कि कोई ना कोई तूफान सर उठा लेता है। महंगाई की पिसी हुई अवाम मजीद मुश्किलात में मुब्तला हो जाती है। धरने और लॉन्ग मार्च के फौरन बाद LNG के बहरान ने सर उठाना शुरू कर दिया। गंदम की बुआई के सीजन में खाद नायाब हो गई और कीमतें कई गुना बढ़ गईं। अभी ये सिलसिला चल ही रहा था कि पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन ने भी मुल्क भर में हड़ताल का ऐलान कर दिया है। पेट्रोलियम डीलर्स अपना मार्जिन 3% से 6% करना चाहते हैं। इस वक्त सूरत हाल ये है कि छोटे शहरों और कस्बों में पेट्रोल की सप्लाई रुक चुकी है। बड़े शहरों में इक्का दुक्का पेट्रोल पंप खुले हुए हैं। अगर ये हड़ताल मजीद चलती है तो आने वाले दिनों में बहरान शदीद तर हो जाएगा और इसका सारा बोझ बिलाखिर अवाम को ही बर्दाश्त करना पड़ेगा। और ये इजाफा 1% हो या 3%, इसका सारा मलबा भी अवाम पर ही गिरेगा और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें मजीद महंगी हो जाएंगी। आलमी मंडी में इस वक्त पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें गुज़िश्ता चंद रोज से कम हो रही हैं, लेकिन अभी तक हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में किसी किस्म की कमी का ऐलान नहीं किया। इस सारी सूरत हाल में सबसे अहम सवाल यह है कि जब पानी सर से गुजर जाता है तो तभी हुकूमत को होश क्यों आता है? हर मसले में नौबत हड़ताल और धरने तक ही क्यों आ जाती है? अगर बाद में भी हुकूमत ने तमाम मुतालिबात तस्लीम कर लेना होते हैं तो आवाम को कई रोज तक क्यों खजल खराब किया जाता है? आसिफ बाजवा साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से हमारा साथ दे रहे हैं, सर आपका शुक्रिया। आरिफ अब्बासी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारा साथ दे रहे हैं, सर आपका शुक्रिया। कैस असलम साहब सीनियर एनालिस्ट इकोनॉमी के हवाले से अपनी एक पहचान रखते हैं, सर आपका शुक्रिया, आपने वक्त दिया है। अब्बासी साहब, मैं आपसे आगाज करूंगा और यही बुनियादी सवाल आपसे कि क्यों वेट किया जाता है, धरना दिया जाए, हड़ताल की जाए। चलें, अभी भी मैं ये समझता हूं कि आज के दिन अगर आप देख लें कि कुछ जगहों पे पेट्रोल मिल रहा है, कुछ जगहों पे नहीं मिल रहा, थोड़ा सा आसान है। कुछ बात ये भी सुनी जा रही है कि कुछ ना कुछ जो है वो मुज़ाकरात काफी हद तक तय पाने के करीब तक पहुंच चुके हैं या हो चुके हैं मुज़ाकरात। लेकिन अगर 2, 4, 5 दिन ये नहीं होता या जब तक आप कोई डेडलाइन नहीं देते इनको पेट्रोलियम एसोसिएशन को, तो ये बहरान बहुत बड़ा हो सकता है। तो किस चीज का हुकूमत वेट करती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया उसामा साहब। देखें, ये जो मुतालबा है हमारे कॉन्ट्रैक्टर्स का कि उनका जो मार्जिन है या कमीशन है उसको बढ़ाया जाए, तो हर चीज का एक तरीकाकार होता है, एक मैकेनिज्म होता है। कोई भी काम आपने शॉर्टकट से नहीं किया जाता। उनका जो एक मैकेनिज्म है महकमे का, और उसके मुताबिक सिफारिशात तैयार कर ली गई हैं, टेम्परा को भेज दी गई हैं, उसके बाद आगे अप्रूवल के बाद उसका अनाउंसमेंट हो जाएगी। और ये ब्लैक मेलिंग का जो तरीकाकार होता है ना जी, देखें ये ऐसी एक जरूरत है पेट्रोलियम जिसके बगैर आपका पूरा मुल्क जैम हो सकता है। और ये जो लोग इस कारोबार से वाबस्ता हैं उनको इस चीज की अहमियत का एहसास है कि अगर वो हड़ताल करेंगे तो किसका नुकसान करेंगे? नुकसान कौम को होगा, नुकसान मुल्क का होगा, तंग आवाम होगी। तो हुकूमत के लिए तो ये बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है कि कोई मुतालबा करे और आप उसको बगैर किसी प्रोसेस से गुजारे। जो SOPs हैं, जो कानून है, उन पे जांचे बगैर इस किस्म के मुतालबात सबको पता है नहीं पूरे किए जा सकते। बहरहाल फिर भी उनका हक है, उन्होंने अपना हक इस्तेमाल किया, लेकिन रिट ऑफ द गवर्नमेंट और आवाम की तकालीफ को कम करना या खत्म करना ये हुकूमत की जिम्मेदारी। और आप देख रहे हैं 70-80% पेट्रोल पंप खुले हैं जो पेट्रोलियम की कंपनियां खुद ओन करती हैं, वहां सप्लाई जा रही है। कुछ 5, 7, 10% और 15% जगहों पे ऐसा है कि वहां बर वक्त सप्लाई नहीं पहुंच सकी। और आप देखेंगे आज रात से इंशाल्लाह ताला आपको नजर आएगा कि सारे ही पेट्रोल पंपों पे सप्लाई जा रही है और आवाम को पेट्रोल इंशाल्लाह ताला इस पे जरूरत और जैसे रूटीन के मुताबिक मिलना शुरू हो जाएगा। अच्छा, बिल्कुल ठीक हो गया। आसिफ बाजवा साहब, सर क्या राय रखते हैं आप? हड़ताल की नौबत आती है, हमेशा ब्लैकमेलिंग कहा जा रहा है, किस हद तक समझते हैं कि हुकूमत इस मामले में सही जगह पर है कि ये ब्लैकमेल किया जा रहा है? और कहां से हुकूमत ब्लैकमेल नहीं हुई 3.5 सालों में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे वक्त दिया। उसामा तैयब साहब, गुजारिश ये है कि न सिर्फ अकेले इमरान न्याजी साहब नाअहल नहीं है, बल्कि ये पूरे का पूरा टोला ही नाअहल हो गए और ये माफियाज की हुकूमत है और ये माफियाज के खिलाफ लड़ना चाहते हैं। लेकिन चूंकि ये खुद माफियाज है, ये खुद माफियाज पे मुश्तमिल है ये टोला, और ये किसी माफिया से लड़ नहीं सकते। आज कोई रेट नहीं है गवर्नमेंट की। आज अवाम से पूछें कि जो लोग गांव से आते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, जो बच्चे स्कूल आते थे, जिन लोगों के मसाइल हैं, जो रोजाना सर्विस पे आते हैं, अपने काम पे आते हैं,
وہ لوگ پیٹرول کی کمی کی وجہ سے نہیں جا سکے. اور اس کے علاوہ اگر 1 یا 2 دن تک یہ مزید بند رہے تو تمام ٹرانسپورٹ بند ہو جائے گی اور گڈس فارورڈنگ ایجنسیز بند ہو جائیں گی اور جو پاکستان سے چیزیں ایکسپورٹ ہوں گی وہ بھی بند ہو جائیں گی. سارا نظام جو ہے وہ درہم برہم ہو جائے گا. کیا کوئی یہ اچانک آفت تو نہیں آئی؟ کوئی راتوں رات تو ان کو کسی نے نہیں کہہ دیا. آج سے 10 دن پہلے انہوں نے کہا کہ ہم 25 تاریخ سے ہڑتال پہ جا رہے ہیں اور رات تک جو رات گزری اور آج سے 1 گھنٹہ پہلے تک حماد نظر صاحب اور دوسرے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ای سی سی میں ہم نے سمری بھجوائی ہوئی ہے، لیکن ہم یہ آپ کو بتا نہیں سکتے کہ ہم نے سمری کیا بھجوائی ہوئی ہے. ارے بھائی آپ کیا بات کرتے ہیں؟ آپ کو سمجھ ہی نہیں ہے، آپ نا سمجھ ہیں، آپ نا اہل ہیں. آپ بتائیں جو ایسوسیشن پیٹرولیم والوں کی ہے ان کو بتائیں کہ بھائی ہم نے آپ کے مطالبات اتنے % تسلیم کر لیے ہیں تو عوام پہلے ہی چکی تلے اپنا پسے ہوئے ہیں. آپ مہربانی کر کے 3.90 اسامہ طیب صاحب پر لیٹر پیٹرول کے 3.90 3.90 پر لیٹر یہ جو پیٹرولیم والے ہیں یہ لے رہے ہیں. تو کیا یہ تھوڑا ریٹ ہے؟ یہ بہت اچھی انکم ہے ان کی، لیکن اس کے باوجود گورنمنٹ کی ریٹ نہیں ہے. سر یہ ویسے آصف باجوہ صاحب یہ 3.90 کب سے ہیں سر؟ یہ پیٹرول کی قیمت کیا تھی؟ یہ کب سے ہیں جی سر؟ آپ کو میرا خیال ہے کہ یہ جب ان کی گورنمنٹ آئی تھی نا جی پی ٹی آئی کی، اس وقت انہوں نے طے کیے تھے. نہیں یہ 62 روپے جب قیمت تھی یہ اس وقت تک اس کی قیمت ہے، یعنی یہ 12-13 سال سے اتنی قیمت ہے. میں ذرا اس پہ نہیں سر میں عرض کرتا چاہوں، میں اس پہ بھی آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ یہ بات نہ کریں کہ 62 روپے تھی. بات ہے پر لیٹر کی، بات روپوں کی نہیں ہے، بات پرائس کی نہیں ہے. یہ دیکھنا یہ ہے کہ ان کی سیل کتنی ہے. نہیں وہ پرسنٹیج پہ تھا نا سر، 3% تھا مارجن پہلے. نہیں سر جو میں نے عرض کی نا، میں نے جو عرض کی ہے، آپ کسی بھی وہ جو سیکٹری ہیں نا پیٹرولیم کے ڈاکٹر ارشد محمود صاحب ان سے پوچھ لیں، کسی جو بااختیار یہاں پہ میرے دوست باسی صاحب بھائی بیٹھے ہوئے ہیں ان سے پوچھ لیں. میں نے جو ریٹ دیے ہیں یہ میں نے پرسنٹیج کے نہیں دیے، میں نے پر لیٹر پیٹرول پہ دیا ہے جی آپ کو. اور یہ 3.90 کوئی کم آمدن نہیں ہے 1 لیٹر پہ، لیکن ان کا کام تھا کہ یہ ان کو انوالو نہیں سر وہ بات وہی ہے. میں تو صرف پرسنٹیج کی بات کر رہا ہوں کہ جب پیٹرول 62 روپے لیٹر تھا اس وقت بھی 3% تھا، آج 140 روپے لیٹر ہے تب بھی جو ہے وہ اتنا ہی بنتا ہے نا، 3.90 بنتا ہے. اچھا میں عرض کروں ایک آپ کو سر، ابھی عباسی صاحب بول رہے تھے تو یہ کہتے تھے کہ وہ پیٹرول بڑھ گیا. یہ دیکھیے جب یہ گورنمنٹ آئی ہے نا، ابھی یہ ٹی وی پہ خبریں دیکھ لیں سر، آج سے 15 دن پہلے، آج سے 1 ماہ پہلے $78 ریٹ تھا بیرل کا، اور ایک بیرل میں 126 لیٹر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی، اور آج اس سے کم ہو گیا پیٹرول، لیکن گورنمنٹ آف پاکستان پیٹرول کا ریٹ نہیں کم کرنا چاہتی. یہ ملے ہوئے ہیں، یہ خود ہڑتال کرا رہے ہیں، یہ ان کے ساتھی ہیں، یہ ان کے جو مافیاز ہیں اس کے اے ٹی ایمز ہیں یہ، اور یہ ان کو یہ ملی بھگت ہے گورنمنٹ کی. یہ ان کو یہ خود سٹرائک کروا کے اپنے مافیاز کو، اپنی اے ٹی ایمز کو کروڑوں اربوں خربوں ڈالر کے مفادات دینا چاہتے ہیں، ان کو ان کی جیبیں بھرنا چاہتے ہیں جو ان کے انویسٹرز تھے. اصل بات یہ ہے. چلے میں ذرا کیس اسلم صاحب سے پوچھتا ہوں. کیس اسلم صاحب یہ بتایا گیا کس حد تک آپ کو پیٹرولیم ایسوسی ایشن کے مطالبات جائز لگ رہے ہیں؟ دیکھیں ڈبل ہونا تو جائز نہیں ہے، مگر یہ میرا خیال ہے کہ 3 سے 4.5 تک یا 4 سے 4.5-5 تک تو جانا جائز لگتا ہے. بٹ کوشچن یہ نہیں ہے، کوشچن یہ ہے کہ گورنمنٹ کیوں یہ ریٹ طے کرتی ہے. گورنمنٹ ان کو کیوں نہیں کہتی کہ اوپن مارکیٹ میں ایک دوسرے کے ساتھ کمپیٹ کر، تو پھر ہی پتہ لگ جائے گا کہ ان کے 3.9 جو ہے وہ پروفٹ مارجن آتا ہے یا کسی کا زیادہ آتا ہے اور کوئی بیٹھ جائے گا. ان دی کانٹیکسٹ بات یہ ہے کہ اصل گورنمنٹ بھی ایکسپلائٹ ہو رہی ہے، اور جو ہے
یہ بھی ایکسپلائٹ ہو رہے ہیں اور عوام تو ایکسپلائٹ ہو ہی رہی ہے. آپ کارٹیلز کو جب توڑتے ہیں تو کمپٹیشن کے تھرو توڑتے ہیں, مگر جب آپ کمپٹیشن نہیں کروائیں گے تو پھر کارٹیلز بھی رہیں گے. اور یہ اسٹرائکس جو ہیں یہ تو مجھے تو پولیٹیکل نظر آتی ہے یہ اسٹرائک, اور اس جیسی اور اسٹرائکس بھی. اس کا ٹائمنگ بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ بٹ ایٹ دا سیم ٹائم جب گورنمنٹ 4 روپے ہر مہینہ یہ کہہ رہی کہ بڑھائیں گے تو پھر جن کے مطالبے بھی ہیں کہ اس 4 روپے میں ہمارا حصہ بھی دو. اتنی سی بات ہے. اگر گورنمنٹ کہتی ہے کہ ہم نہیں بڑھائیں گے, IMF کے کہنے پہ تو کوئی نہیں مانگ رہا ہے ان سے کہ حصہ اس میں پھر بڑے. اتنے سالوں سے جو 3.9 پہ یہ سیٹسفائیڈ تھے تو آج بھی سیٹسفائی ہو جاتا. اچھا کیسے ویسے یہ جو منوپلی کی آپ بات کر رہے ہیں, کمپٹیشن تو ہے ہی نہیں ہے. دنیا میں ایسے ممالک بھی ہیں جس میں کمپنیز اپنا تیل خود جو ہے وہ نکالتی ہیں یا وہ درآمد کرتی ہیں اور اپنی مرضی کا ریٹ وہ رکھتی ہیں, اس کے اندر مارجن رکھتی ہیں. تو یہاں پہ تو سارا حکومت نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا ہے. جی وہ میں عرض کروں کہ سب سے مہنگا تیل ہانگ کانگ میں ہے جو $2 پر لیٹر ہے. سب سے سستا وینزویلا میں ہے جو تیل خود پروڈیوس کرتا ہے کہ $0 پر لیٹر ہے. ہمارے سے جو $0.8 پہ اس وقت تک پرائس ہے, 22 ملک ہم سے سستے ہیں اور باقی ہم سے مہنگے ہیں, مگر باقیوں کی جو پر کیپٹا انکم ہے وہ ہم سے زیادہ ہے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم بات یہ ہے کہ چیزیں ہڑتال تک نہیں پہنچنی چاہیے, چیزیں گفت و شنید کے ساتھ. یہ جو لتھارجی ہے بیوروکریسی کی, یہ جو ان انٹرسٹڈ ہیں منسٹر کہ جی دیکھ لیں گے ہم, پتہ نہیں کیا چیزیں ہیں. عوامی نمائندے تو بنے, ان کے نمائندے بھی بنے. کہیں نہ کہیں کنزیومر کا خیال بھی رکھنا ہے اور کہیں نہ کہیں پروڈیوسر کا اور ڈسٹریبیوٹر کا خیال بھی رکھنا ہے. مگر گورنمنٹ تو صرف اپنا خیال رکھنا چاہ رہی ہے, جو نہ اکانومی چلے گی, کیونکہ یہ لائف بلڈ ہے اکانومی کا. یا تو آپ نے الٹرنیٹ سورسز دیے ہوں, یا تو آپ نے بجلی جو ہے وہ تیل کے بجائے پیدا کی ہو پانی سے, یا تو آپ نے بسیں چلا دی ہوں, تو پھر تو عوام کو کوئی بہت زیادہ فرق نہیں پڑتا. مگر جتنا پریشر ابھی ویسے ہی ڈالر مہنگا ہونے اور تیل مہنگا ہونے سے ہو رہا ہے, اتنا پریشر یہ بھی جب مانگیں گے اپنا حصہ 7% پہ یا 6% پہ, تو وہ تو عوام نہیں برداشت کر سکتی. سو ان کانٹیکسٹ آئی تھنک گورنمنٹ کو بھی ٹون ڈاؤن اپنے ریٹرک کو کرنا پڑے گا اور ان کو بھی ٹون ڈاؤن کرنا پڑے گا. اگر ہیں ایسے پیٹرول پمپ جو بیچ رہے ہیں, میں نے بھی آج خریدا ہے اپنی گاڑی کے لیے پیٹرول, تو پھر یہ کامیاب نہیں ہو سکتی ان کی یہ ساری اسٹریٹجی. یا تو نا کمپلیٹ لاک ڈاؤن ہو. بٹ کیوں ڈیموکریسی میں جو ہے دونوں باتیں, فری مارکیٹ کمپٹیشن میں جانا اور ڈائلاگ بیسک ایشو ہے. اور آئی تھنک گورنمنٹ کو ان کے ساتھ ڈائلاگ کرنا بہت سیریس ایشو ہوگا. اپنی انا سے نیچے آئیں. بالکل صحیح. یہ بھی ساتھ جی سر, جو روپے مانگ رہے ہیں وہ بہت زیادہ ہے, کہیں 4.5 پہ آ جانا چاہیے. بالکل صحیح. IMF کی بات کیوں مان رہے ہیں آپ کہ 4 روپے ہر مہینے بڑھائیں گے؟ انٹرنیشنل مارکیٹ کو دیکھ کے کمپٹیشن کرا دیں. IMF کے کہنے پہ کمپٹیشن کرا دیں, خود ہی دیکھ لیں گے ہم کے کتنا. نہیں, وہ 4 روپے جو ہر مہینے بڑھائیں گے وہ تو IMF کی شرائط میں سے نہیں ہے سر. نہیں سر, بات یہ ہے کہ IMF نے تو کہا کہ اتنا ریونیو اکٹھا کرنا ہے, تو آپ نے کہا کہ اور کہاں سے نہیں کر سکتے, تو یہاں سے 4 روپے یہی کہہ رہے ہیں نا چیف وہ فائنانس منسٹر. تو اصل ایشو تو یہ ہے کہ آپ نے گورنمنٹ بیٹھی ہے قوم کو ریسپائٹ دینے میں, پروڈیوسر کو بھی, ڈسٹریبیوٹر کو بھی اور قوم کو بھی. گورنمنٹ اس لیے نہیں بیٹھی کہ سب کے پیسے لے کے اپنے آپ اپنا گھر چلانے کے لیے. تو اگر قوم میں ایک سیکشن ناخوش ہے, ابھی اسی اکتوبر میں انگلینڈ میں ہڑتال کی انہوں نے, پیٹرول ڈسٹریبیوٹر جو ہیں, گورنمنٹ آف انگلینڈ نے آرمی کو کہا کہ ڈرائیور بن جاؤ اور ڈسٹریبیوٹ کر دو تیل کو. 2 دن کے بعد چیزیں ٹھیک ہو گئی. سو حل گورنمنٹ کے پاس ہیں, مگر اگر آپ بوگرڈ ہی نہیں ہیں ایز منسٹر تو پھر تو چیزیں اور طرف جائیں گی. تو آئی تھنک ڈائلاگ بہت ضروری ہے, اور حل 7 روپے اور 6 روپے نہیں ہے. حل شاید بڑھانے سے ہے, مگر میرا یہ خیال ہے کمپٹیشن سے.
بالکل ٹھیک ہو گیا ہے جی تھوڑا سا عباسی صاحب آپ کچھ غور کریں گی اس حوالے سے جو سفارشات ابھی کر رہے ہیں جس طرح سے سجیسٹ کیا ہے کیف صاحب نے اس پہ بھی کمنٹ کیجئے گا اور باجوہ صاحب تو ظاہر ہے بہت ہی غصے میں ہیں اپوزیشن ہونے کے ناطے وہ بھی کافی کچھ کہہ گئے ہیں اس کا بھی جواب دیجئے گا دیکھیں جی ان کی جو باجوہ صاحب کہہ رہے ہیں وہ تو کہتے ہی رہتے ہیں نہیں ان کی بیس لیس باتیں ہوتی ہیں نون لیگ والوں وہی نا کہتے ہی رہتے ہیں ان کا کیا ہے باقی سارا اپوزیشن میں بھی سیریس لیا کرو ان کی پارٹی کا ایز اے باجوہ سے بھی ذاتی حیثیت میں بڑی میں عزت کرتا ہوں بٹ ان کی پارٹی نے جو بھی اس ملک کے ساتھ کیا ہے وہ اس کے اثرات سر کیا ہے باجوہ صاحب کی ذاتی طور پر عزت کرتے ہیں یا باجووں کی عزت کرتے ہیں نہیں باجوہ صاحب کی ویسے اچھا مجھے سمجھ تھوڑی سی اس طرح سے آئی تھی لیکن ان کی جو پارٹی نے اس ملک کے ساتھ کیا اس کے خمیانہ شاید ہمیں برس اور بھگتنا پڑے جو ظلم کر کے گئے ہیں یہ اپنے دور اقتدار میں جہاں تک ان کی بات تھی جو انہوں نے تجزیہ کیا بالکل ان کی اپنے معاشیات کے حساب سے باتیں ٹھیک ہیں لیکن یہ باتیں وہاں زیادہ اثر رکھتی ہیں جہاں کوئی کاروباری ایتھکس ہوں آپ دیکھیں انگلینڈ میں آپ کا ایک کمپنی کا دوسری کمپنی کے ساتھ آپ یورپ چلے جائیں ڈفرنٹ ہے وہاں اوپن مارکیٹ ہے اکانومی ہے اور وہ لوگ اپنی مرضی سے قیمتوں کا تعین کرتے ہیں لیکن پاکستان میں بدقسمتی سے اگر اوپن چھوڑ دی جائے تو پھر چینی کا آپ نے یہ جس طرح کارٹلز بنا لیتے ہیں اور جس طرح یہ عوام کو لوٹنا شروع کر دیتے ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ حکومت کا کنٹرول نہیں ہوگا تو پھر پتہ نہیں یہ اس قوم کے ساتھ کیا کریں گے چینی کی مثال آپ کے سامنے ہے باقی چیزوں کی جو اوپن مارکیٹ ہے جن کی اکانومی میں کنٹرول نہیں ہے گورنمنٹ کا تو ہاں یہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جائز مطالبات ان پہ ضرور غور ہونا چاہیے اور ہو بھی رہا ہے اور باقی یہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ یہ مٹھی بھر عناصر ہیں جو کسی کے اشارے پہ یا ان کے کیا عزائم ہے جس کی یہ ہڑتال ہے سر کس نے اشارہ کیا ہے شہر میں جی کس نے ہیں کچھ لوگ ہیں جو سر بتائیں تو صحیح فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں ابھی پنڈی اسلام آباد میں اگر میں آپ کو کہوں تو ہمیں یہاں کوئی دقت نہیں ہے الحمدللہ پیٹرول اگر ایک پیٹرول پمپ بند ہے تو 4 کھلے بھی ہیں تو یہاں تو نہیں میں بھی کہ دوسرے چھوٹے شہروں میں یا کہیں میں یہ نہیں کہتا کہیں کوئی پرابلم نہیں ہوگا لیکن یہ ہے مٹھی بھر عناصر ہوں اگر اگلے 24 گھنٹے میں آپ دیکھیں گے چیزیں نارملائز ہو جائیں گی اور ان جتنا یہ اچھا سر یہ لاہور کے اندر کچھ پی ایس او کے پمپ بھی بند ہیں دیکھیں اس میں آگے جو انہوں نے وہ تو سر اب انہوں نے نون لیگ والوں نے نہیں بند کروائے نا اگر آپ دیکھیں پی ایس او کی بھی بہت سارے پیٹرول پمپ ہیں آگے جو انہوں نے کانٹریکٹس پہ دیے ہوئے ہیں آگے جو انہوں نے تھرڈ پارٹی کو دیے ہوئے ہیں تو اس میں لیکن کل تک آپ دیکھیں گے انشاءاللہ پہلے تو آئی رات لیکن کل تک یہ چیزیں ساری نارملائز ہو جائیں گی اور کسی کی بلیک میلنگ میں آ کے آپ عوام کی جیبوں پہ ڈاکہ ہم نہ کسی کو ڈالنے دیں گے نہ کسی کو ڈالنا چاہیے جو جائز مطالبات ہے ان پہ گورنمنٹ بالکل غور کرے گی اور یہ اگلے آنے والے 24 گھنٹوں میں یہ مسئلہ حل ہو جائے گا انشاءاللہ اچھا بالکل ٹھیک ہے جی باجوہ صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے تھے یا رسپانس کرنا چاہ رہے تھے آپ کافی شدت سے نہیں سر میں عرض کرتا ہوں باسی صاحب میرے بھائی ہیں ان کی بڑی محبت ہے لیکن میں گزارش کروں کہ ان کا یہ ایک فکرہ انہوں نے 5-6 دفعہ ارشاد فرمایا ہے کہ آج رات کو یا ود ان 24 آور یہ چیزیں نارملائز ہو جائیں گی بات یہ نہیں ہے سر بات یہ ہے کہ اس سٹیج پہ کیوں بات پہنچائی گئی کیا وجہ تھی اور جس طرح کیسا فرما رہے تھے میں نے بھی اس سے پہلے بھی عرض کیا کہ یہ مافیاز کی حکومت ہے اور یہ مافیا دوسرے یہ اپنے ساتھیوں کی ہیلپ کر رہے ہیں یہ جان بوجھ کے انہوں نے ایسے حالات پیدا کیے ہیں تاکہ ریٹ کو بڑھایا جا سکے کمیشن کو بڑھایا جا سکے جو کمپنیز ہیں یہ گورنمنٹ سے ریلیٹڈ ہیں یہ ان کے اپنے بندوں کی کمپنیز ہیں اور اس وجہ سے یہ شارٹیج انہوں نے کس کس کی ہے ذرا بتائیے گا ان کے اپنے کون کون سے ہیں سر یہ ساری مافیا ہیں جتنے اے ٹی ایم ہیں جتنے سرمایہ دار ہیں جو سپورٹ کرتے ہیں کوئی ایک جہانگیر ترین نہیں ہے پاکستان میں انڈینز بھی کہا ہے آپ نے باجوہ صاحب بے شمار جہانگیر ترین ہے نہیں سر میں نے کہا ویسے وہ بھی کہہ رہے ہیں انڈین بھی کہا ہے آپ نے انڈین تو سر وہ سجد جندال سے شروع کریں گے پتہ نہیں کہاں تک بات جائے گی پھر اور یہ جو مافیا جن کے آپ ذکر کر رہے ہیں یہ تو تینوں بڑی پولیٹیکل پارٹیز کے اندر موجود ہے پاکستان پیپلز پارٹی پاکستان مسلم لیگ نون پاکستان تحریک انصاف شوگر ملز کی بات کر لیں تینوں کمپنیز کے لوگ جو ہے وہ موجود ہیں ان کے پاس ہے فیکٹریوں کی بات کر لیں تینوں کمپنیز کے اندر ہے پیٹرول پمپ کی بات کر لیں تینوں کمپنیز کے پاس ہے سر ٹکر چل رہے ہیں ابھی عمران خان صاحب خود فرما رہے ہیں
کہ یہ माफिया है और हमें ब्लैकमेल करना चाह रहे हैं। भाई आप कहाँ थे? सर आपकी वो रेट ऑफ लिबर्टी कमेंट का कहाँ पंप है? आपने किसको कितने में दिया था? 15,000 सर आपने उस पर लीज पे दिया हुआ था, किसको दिया था? मैं अब नाम नहीं लेता, आप बेहतर समझ गए, आप आपकी नाम मुस्कुराहट सारी बता रही दुनिया है। को पता है, ना क्यों करा करो नहीं? बाजवा साहब, यकीन करो सानू सारे एक उम्र के लब्बे ने। कर रहे हैं ये आवाम को क्यों जलील खार कर रहे हैं? देखिए ना, एम्बुलेंस को पेट्रोल नहीं मिल रहा। जिन लोगों ने, जो लोग शाम को 100 रुपए का पेट्रोल डलवा के घर जाते हैं अपनी बेटी को लेके, शाम को घर पहुंचना उन्होंने गाँव में, जो टीचर्स आए हुए हैं, जो लेडीज टीचर्स हैं, चांद गाड़ी वाले जो लोग बैठ के चांद गाड़ी पे अपने गांव पे जाते हैं, आगे डस्का में देखें। अच्छा सर, ये 2014 को तो मुझे बहरान बड़े अच्छे से याद है पेट्रोल का सर, जो हालात हुए थे पेट्रोल के आपके दौरे हुकूमत में, रिजर्व खत्म हो गए थे, जिस तरह से वो वो देखिए ना सर, चीजें हर तरफ से ऐसी आ रही होती हैं। सर ये बात नहीं है, बात ये है, आज की बात करनी है। हमें ये कहते थे ना बाजवा साहब इंज ना करो, पिछली बात ये तो अपनी करें बात सर। करें ना, ये अपनी गुड गवर्नेंस दिखाएं। हमसे तो इन्होंने हमसे गवर्नमेंट छीन ली। मियां नवाज शरीफ साहब को, जिनका नाम पनामा में नहीं सर, वो था, कह तो रहे हैं कि हम आहिस्ता आहिस्ता ठीक करेंगे, सिस्टम इस हद तक खराब कर दिया नून लीग और पीपल्स पार्टी ने कि इस पर टाइम लगेगा। सर तीसरी दफा के सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को घर भेज दिया और आज वो बातें साफ जाहिर हो रही हैं। सिलेक्टेड कह दिया आपने, देख लें, इतने आप जज्बात में आए हैं कि आपने कहा तीसरी दफा के सिलेक्टेड वजीर आज़म को कर देंगे। बाजवा साहब सच बोल गए आप तो जज्बात में आके। साहब मैंने कहा इलेक्टेड को नहीं सर, रिकॉर्डिंग पई है मेरे को, सिलेक्टेड किया तुसी ना करया करो सर। मैं इलेक्टेड किया, मैनू रिवाइज कर दियो सर। और इस टाइम लाइव दे विच किवें कर देवां तुहानू, इस तो बाद मैं चंक करना वा कहोगे मैनू कर देंगे। इलेक्टेड कहा है, इलेक्टेड। अच्छा बिल्कुल ठीक है। क्या साहब सर, महंगाई, पेट्रोल तो एक चीज हो गई, महंगाई के ऊपर सर क्या समझ रहे हैं, किस तरह से कोई ग्रिप करने के अंदर हुकूमत को कामयाबी मिलेगी? विल नजर नहीं आ रही, बड़े बुरे तरीके से फंसे हुए हैं, क्या मामला है सर? देखें उसामा जी के हुकूमत ने 2 स्ट्रेटजीज बनाई हैं। एक ये कि जो गुर्बत की लकीर के नीचे है उसके लिए लंगर खाने खोल दिए हैं, उसके लिए स्पेशल पैकेजेस दे दिए हैं और उनका ख्याल रखने की कोशिश है कि वो गुर्बत की लकीर से नीचे न जाएं। और दूसरी तरफ जो इंडस्ट्री है, जो कंस्ट्रक्शन है या जो एक्सपोर्ट करते हैं, उनको मरातें दे दी, बिजली सस्ती कर दी। इसके दरमियान जो लोग हैं उनको हर तरीके से उनसे पैसे लेने हैं, टैक्स से पैसे लेने हैं, चीजें महंगी करके पैसे लेने हैं। तो स्ट्रेटजी ये है कि इस सारे मुश्किल में जो कारोबार कर सकता है वो करके दिखाए। तो इसलिए ये ना समझिएगा कि हुकूमत का प्रॉब्लम एक महंगाई कम करना है। हुकूमत का प्रॉब्लम जो है वो आपको एफिशिएंट बनाने का है कि हम तो महंगाई करेंगे, अब आप अगर इस सारी कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस में बिजनेस कर सकते हैं तो करिए, नहीं तो बाहर से लोग आएंगे। तो आप कभी ना समझिएगा कि ये हुकूमत जो है, जो न्यू क्लासिकल इकोनॉमिस्ट के नीचे है, ये महंगाई को कंट्रोल करेगी, क्योंकि महंगाई जो है वो आजर को सपोर्ट करती है। वो डिमांड साइड को तो उन्होंने गरीब आदमी का ख्याल रख लिया, लंगर खाने के, जो भूखा है वो चला जाए। तो दी फिलॉसफी ये है कि फ्री मार्केट, तो कार्टेल्स को तोड़ेंगे तो चीजें ठीक होंगी, महंगाई भी ठीक होगी। वो कार्टेल्स को तोड़ने की हिम्मत करनी चाहिए इस हुकूमत को। अपनी ब्यूरोक्रेसी की एफिशिएंसी ठीक करने की कोशिश करें और इनडायरेक्ट टैक्स कम करने की कोशिश करें, तो ये इकोनॉमी चलनी शुरू हो जाएगी। मगर अभी आप तो पेट्रोल की बात कर रहे हैं, अभी मुझे पता लगा है कि वो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री जिसमें ब्लैक मनी भी पाक हुआ है, वो भी रो रहे हैं कि हम मारे गए, 70% हमारी कॉस्ट। सर वो तो इन्होंने जो ब्लैक को व्हाइट करने का फार्मूला दिया, उसकी वजह से आम आदमी की पहुंच से सर प्लॉट, घर, मकान इतना मुश्किल हो गया है। कंस्ट्रक्शन के जितने आदमी की हाथ से भी बात चला गया, सिर्फ चोर की हद में शायद हो। वो चोरों ने तो सर ब्लैक को व्हाइट कर लिया ना, वो तो चोर नहीं रहे अब, उनको तो उन्हीं को तो नवाजा है। आपकी इकोनॉमी एंजॉय कर रहे हैं बात साहब हमारी बातों को गई है उसामा जी की मुस्कुराहट के साथ, और ये गवर्नमेंट और IMF की स्ट्रेटजी का हिस्सा है। अच्छा सर, अपना बाजवा साहब, अब्बासी साहब बड़ा एंजॉय कर रहे हैं कि ठीक है तिन्ने पिट्टी जा रहे हैं, पिटन दो,
ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਆਵਾਨ ਪਿੱਟ ਰਹੀ ਹੈ ਪਿੱਟਦੀ ਰਵੇ, ਸਕੂਨ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਵੀ ਸੁਣਤੇ ਲੈਣ ਦੋ, ਕਹਿੰਦੇ ਕੀ ਨੇ। चलो सुन लो, पहले सुन लो। अब्बासी साहब, सर महंगाई, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री, पेट्रोलियम मसनूआत, बिजली, गैस, बेरोजगारी, तालीम, देखे सेहत, महंगाई को जब चीज ऊपर जाती है तो हम ठीक है, हमें सबको बोलना भी चाहिए और बोलते हैं। अब चीनी आजकल क्या रेट 85-90 पे चीनी बिक रही है। आटा अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब में आपको वाफर मिकदार में और रेट मजीद आने वाले दिनों में नीचे आएंगे। अब असल जो बुराइयां हैं ना, जो खराबियां, उनको ठीक करने के लिए वाकई लोगों को तकलीफ होती है। अभी 2 दिन पहले खान साहब ने, वजीर आज़म साहब ने ट्रेस एंड ट्रैक सिस्टम, इस मुल्क का सबसे बड़ा अलमिया यह है कि हम 17%, 17% सेल टैक्स दे रहे हैं 22.5 करोड़ लोग। पोटेंशियल बनता है इसमें 6,000 अरब रुपया हमारा सेल टैक्स की मद में जमा होना चाहिए, जो अवाम की जेब से जा रहा है। लेकिन मिडिल में सरमायाकार, सनतकार, ये जो बड़े बड़े माफियाज बैठे हैं, ये खा जाते हैं। इस चोरी को रोकना है। अवाम बिल्कुल टैक्स दे रहे हैं। मैं सिर्फ सेल टैक्स पे, अगर आप ये हमारे साथ तजिया कर रहे हैं मुआशी तौर पे, 22 करोड़ लोग पैदा हुआ होने वाला बच्चा ये सेल टैक्स, उसके लिए जो। अच्छा सर, मुझे ये बताएं, सर मुझे एक बात बताएं, ये चोरी मेरी यार सुने, कोशिश कर रहे हैं। मेरी यार सुन लें सर, मुझे सिर्फ ये बताएं सर, जब आप ये तीसरी दफा या दूसरी दफा आपने माफियाज का जिक्र किया है सर, अगर हुकूमत माफियाज का जिक्र करना शुरू कर दे और अपनी मजबूरी बयान करे माफियाज को, तो इसका क्या मतलब होता है? सीधा सा मतलब ये है कि आपकी रिट नहीं है सर, आपने रियासत को बिल्कुल बेयारो मददगार छोड़ दिया। सर माफियाज को आपने कंट्रोल करना है। आपने तो हमें सिखाया था ये अपने 126 दिन के धरने के अंदर कंटेनर पे खड़े होकर कि ये माफियाज का जो है वो इलाज करेंगे, हम तो वही कंट्रोल करें। अभी देखें, ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम चंद एक चीजों पे लागू करनी शुरू होगी, उसके लिए हमारे 2 साल लग गए। जब ये हर चीज काउंटेबल होगी, जब आपकी सनत और आपकी तिजारत डॉक्यूमेंटेड होगी, एक परचून वाले ठेले वाले से लेके मैन्युफैक्चरिंग तक डॉक्यूमेंटेड चीज होगी, तो फिर चोरी नहीं होगी। उसमें हम लगे हुए हैं। और बड़ी हद तक बड़ी जो आपकी मसनूआत है, सीमेंट है, सरिया है, चीनी है, सिगरेट्स हैं, इस पे हमने ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम लगा लिया है। जब आपकी काउंटेबल होगी तो मेरा ख्याल है कि हम नए टैक्स लगाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। इस टाइम जो आवाम टैक्स दे रहे हैं और मिडिल में चोरी रुक जाए, तो आपके 6,000 अरब रुपया सिर्फ सेल टैक्स की मद में जमा हो सकता है। बाकी टैक्सों को छोड़ के हमारा पोटेंशियल 8,500-9 हजार अरब रुपया हमारी इकोनॉमी का पोटेंशियल है कि सारा टैक्स जो ड्यू है वो जमा हो जाए। तो तकलीफ हो रही है बड़े लोगों को, लेकिन इंशाल्लाह ताला खान साहब जिस तरह ग्रेजुअली सॉलिड तरीके से आगे बढ़ रहे हैं, आने वाले दिनों में मजीद चीजों को जब हम स्ट्रीमलाइन कर लेंगे और चीजें डॉक्यूमेंटेड हो जाएंगी, तो ये तकालीफ इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता कम होती है। सर 1.25 साल रह गया इलेक्शंस के अंदर। सर बिगाड़ कितना था? 70 साल का बिगाड़ था उसामा साहब। नहीं सर, 70 साल पहले 35 कहते थे, अब 70 पे चले गए हैं सर। ये चीजें कभी आपने सुनी है जो आप ये हुकूमत कर रही है? ये सनतकार कभी टैक्स देना चाहता है? आपसे माचिस की तीलिया पे भी टैक्स दिया जाता है, और वो जमा कितना होता है? असली ये दरमियान की चोरी, नया टैक्स लगाना मसले का हल नहीं है। मसले का हल इस टैक्स की चोरी और आवाम की जेबों से लेके खा जाता है। कोई ब्यूरोक्रेसी खा जाती है, कोई सनतकार खा जाता है, कोई ट्रेडर खा जाता है। इसको रोकते तो हमारा इंशाल्लाह ताला हमें जरूरत ही नहीं पड़ेगी मजीद टैक्स लगाने की। बाजवा साहब, आप इस पर सर कुछ ऐड करना चाह रहे हैं, रिस्पांस देना चाह रहे हैं? देखिए सर, मैं अर्ज करना चाहता हूं कि ये जो ना, जब भी ये पीटीआई के लोग बैठते हैं तो ये बात करते हैं जी हमने कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को ये कर दिया वो कर दिया। मुझे ये बता दें, मेरा क्वेश्चन, इसका सवाल बता दें कि इन्होंने क्या कर दिया। मुझे एक बात बता दें, मैं बताता हूं आपको इन्होंने क्या किया। जब गवर्नमेंट थी पीएमएलएन की, तो 70 रुपए पर केजी सरिया था इमारत के लिए, 7,000 के रुपए की एक ईंट थी, 1,000 ईंट थी, और जो सरिया 70 रुपए था, 7,000 ईंट थी, और जो सीमेंट की बोरी थी वो 320 रुपए की थी। आज जो सरिया है वो 1,90,000 रुपए का टन है 70,000 की बजाय। ईंट जो 7,000 रुपए की थी वो 14,000 रुपए पे 10,000 मिल रही है।
नंबर 3 सीमेंट की बोरी जो 320-25 रुपए की थी 700 रुपए की मिल रही है। ये इन्होंने ये बेनिफिट्स दिए हैं कंस्ट्रक्शन कंपनी को। किस तरीके ये जो गरीब आदमी था उसका जो प्लाट 2 लाख रुपए का था आज वो 8 लाख रुपए का मरला हो गया है। इतनी महंगाई है, गरीब आदमी सोच भी नहीं सकता अपने घर बनाने के लिए कि वो कोई प्लाट खरीद लेगा। और जो बात ये एमनेस्टी की करते हैं वो सिर्फ ब्लैक मनी को व्हाइट मनी करने का एक तरीका था जो इनके माफियाज ने, इनके एटीएम्स ने। अच्छा सर, वैसे ये बताएं कि एमनेस्टी स्कीम तो नून लीग ने भी दी थी। सर मैं भाई देखें ना कराया करो, मैं पहले भी कह रहा हूं कि देखिए वो सारी चीजें जो आप करते रहे हैं सर, अगर वो हुकूमत कर रही है तो उसके ऊपर तनकीद आपकी तरफ से तो नहीं बनती ना। क्यों ना करें, हम क्यों ना करें। ये कहते थे, अच्छा नहीं लगता सर। मेरी बात सुन ले सर, ये कहते थे कि मेरी 22 साल की जिद्दोजहद है, आप कुछ नहीं जानते, मैं सारा कुछ जानता हूं। मैं 1 महीने के अंदर जो है ना करप्शन भी खत्म करूंगा, डॉलर की कीमत भी कम करूंगा, मैं महंगाई भी सस्ती जो महंगाई है वो भी खत्म करूंगा, मैं आपको जॉब्स भी दूंगा, मैं आपको 1 करोड़ घर भी दूंगा, मैं जो लोगों के जो करप्शन थी वो उसके यूके से और बैरून मुमालिक जो पैसे हैं वो 1 महीने के अंदर अंदर मैं सारे वापस लाऊंगा और इस तरह मैं मुल्क चलाऊंगा। आज उतना ये कहते हैं हमारी एक्सपोर्ट बढ़ गई है। भाई किस चीज की एक्सपोर्ट बढ़ गई है? अगर कोई चीज पहले $100 की थी आज तो वैसे ही वो $200 की हो गई है, डबल रेट तो प्राइस का हो गया है। तो ये कहते हमारी, और मुझे बताएं किस चीज की एक्सपोर्ट बढ़ी है। ये कहते थे जी जब एक्सपोर्ट बढ़ती है तो इंपोर्ट कम होती है तो फिर डॉलर जो है ना। नहीं, अभी आपने जो कहा है आपके मुताबिक पाकिस्तान में डबल कीमतें नहीं हुई, दुनिया में हो गई हैं। आज सारी बातें, आज क्या हो गया है आपको बाजवा साहब? सारी बातें पीटीआई की हक की कर रहे हैं आप। अरे क्या बात करते हैं बाजवा साहब? कोई बात तो नहीं चल रही आपकी पीटीआई के साथ? इधर कह रहे हैं बासित साहब मेरे भाई हैं, इन्होंने तो तबाही कर दिया मईशत की। इन्होंने तो हर चीज को, इतनी महंगाई पूरी दुनिया में आज तक 70 सालों में नहीं हुई और ये कहते थे हम 1 माह में करेंगे। अब ये हमें सुनाते हैं कि 35 साल का गंदा है, अब ये फिर कहते हैं 70। अच्छा, आवाज कट गई आपकी। अच्छा सर, ये इसमें कैस असलम साहब, सर मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि जो बात कर रहे हैं स्लो एंड स्टडी चलने की, चीजों को ठीक करने की, आप समझते हैं कि 3.5 साल के अंदर हुकूमत ने अपना 100% दिया है? कोशिश करने में एटलीस्ट, चलें ये बात कर लेते हैं। मैं ये समझता हूं कि शायद प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान ने 100% दिया है, उनके मिनिस्टरों ने 2% दिया, स्वाय वर्बल के। इमरान खान बहुत अच्छे आइडियाज से आए थे, इमरान खान बहुत अच्छे आइडियाज के साथ हैं, रीस्ट्रक्चर करना चाह रहे हैं, मगर वो रीस्ट्रक्चर उनके अपनी टीम जो की नाअहली में गई है और शायद जो अपोजिशन है वो बहुत तगड़ी है, उसके तल्लुकात माफिया के साथ भी हैं। वो कई साल हुकूमतें कर चुके हैं और उनको पता है कि ब्यूरोक्रेसी कैसे बिहेव करती है। इमरान खान साहब को नहीं पता। तो आई थिंक कि आप दोनों प्रॉब्लम्स में आए। आपने नाअहल पिछली गवर्नमेंट के मिनिस्टर्स अपने साथ ले लिए जो आपको चलने नहीं दे रहे। तो एक बंदा नहीं चीजें बदल सकता। आप जब तक अवाम के साथ लिंकेज नहीं करेंगे, उनके प्रॉब्लम्स ये हैं कि उनको सिक्योरिटी मिले, उनके प्रॉब्लम्स ये है कि उनको आम चीजें जो वो घर में इस्तेमाल करते हैं वो रेलेवेंट सस्ती मिले, उनके प्रॉब्लम कि उनके बच्चे स्कूल जा सकें, उनको प्रॉब्लम ये है कि वो स्कूल जाने के लिए उनकी मोटरसाइकिल में तेल रेलेवेंटली सस्ता हो। ये नहीं समझ आई इस गवर्नमेंट को। और उसमें अपोजिशन भी बहुत क्रूअल है, उसमें ये इंडस्ट्रियलिस्ट और उनके माफिया भी बहुत क्रूअल हैं, उसमें हमारी ब्यूरोक्रेसी भी बहुत क्रूअल है। तो उसको ठीक करने में शायद इमरान खान साहब सक्सेसफुल नहीं हो सके। बात यह है कि मैं ये समझता हूं कि टैक्स रेट नीचे लाएं और जो है इंडस्ट्री की कंपटीशन करें, चीजें खुद ही फ्री मार्केट असूलों में चलनी शुरू हो जाएंगी। लोगों के घर
لوگوں کے امپلائمنٹ چلنی شروع ہو جائے گی. باقی کے بڑے لیول پہ چیزیں کیسے کرنی ہیں وہ کو پلان تو دیں کہ آپ نے جہاں ٹورزم کرنا تھا وہ کہاں تھا, وہاں کیسی کنسٹرکشن کرنی ہے, باہر والوں نے لوگوں نے کرنی ہے یا ہم نے کرنی ہے. آپ نے جو گھر بنانے ہیں وہ جو ہیں بینکوں سے پیسے لینے ہیں یا گورنمنٹ کے پیسے سے دینے ہیں. مڈل کلاس تو اب گھر نہیں لے سکتی. گورنمنٹ کے پروجیکٹ آج مجھے یہ پتہ لگا کہ 70% جب کنسٹرکشن کاسٹ بڑھ جائے گی تو گورنمنٹ ہی اپنے جو پی ایچ ڈی کے تحت جو اپنے کام ہیں سڑکیں اور وہ بھی نہیں مہنگی ہو جائیں گی. تو ان دا کانٹیکسٹ گورنمنٹ کو بڑی سیریسلی کئی چیزیں کیپ کرنی پڑیں گی. اپنی فزیکل پالیسی اور اپنی مانیٹری پالیسی کو پرو پاکستان لانا پڑے گا, پرو IMF نہیں لانا پڑے گا. پھر وہ جو ویژنز ہیں اور نیچرلی اس اپوزیشن کو ساتھ چلانا پڑے گا کیونکہ ان کے بھی اکنامک سٹیکس ہیں اور وہ بڑے زبردست اکنامک سٹیکس ہیں. ان اکانومی اب آپ کو انڈسٹریلسٹ کو, اپنے چھوٹے کاروباریوں کو, اپوزیشن کو, اپنے لوگوں کو ساتھ بٹھا کے ایک پالیسی بنانی پڑے گی کہ آپ نے مائننگ کے ساتھ ایکسپورٹ کرنی ہے, آپ نے ایگریکلچر کے ساتھ ایکسپورٹ کرنی ہے, آپ نے انڈسٹری کے ایکسپورٹ کرنی ہے, آپ نے ڈاکٹرز اور انجینئرز کے ساتھ ایکسپورٹ کرنی ہے, یا یہ یوتھ کو پاکستانیوں کو باہر بھیج کے پیسے کمانے ہیں. یہ ہوگا تو پھر آپ کا ڈالر بھی نیچے آئے گا. آپ اگر پانی سے اور ہوا سے اور بجلی سے پیدا کریں گے اپنی اور بیرونی تیل سے نہیں پیدا کریں گے تو پھر روپیہ تگڑا ہوگا. تو اس سے پہلے یہ اتنے سارے جو پرابلمز پچھلی گورنمنٹ نے بھی کیے ہوں گے, آپ نے خود اپنی نااہلی سے, اپنی نہیں اپنے منسٹروں کی اور اپنی بیوروکریسی کی نااہلی سے کریٹ کر دی ہیں. اس کے حل صرف دو ہی ہیں. ایک یہ ہے کہ آپ یہ جو انڈائریکٹ ٹیکسز ہیں اس کو کم سے کم کر دیں اور تاکہ لوگ کو کاروبار کر سکیں, اور دوسرا یہ ہے کہ آپ ان کمپنیوں کی جو بھی مافیاز آپ سمجھتے ہیں ان کی کمپٹیشن کرا دیں. خود ہی یہ فیصلہ ہو جائے گا کہ کون مہنگا بیچتا ہے اور کون سستا بیچتا ہے. آپ صرف کوالٹی کو کنٹرول کریں, چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. بالکل ٹھیک ہے. اچھا عارف عباسی صاحب, بہت زیادہ میں سمجھوں اگر مارجن دیا ہے حکومت کو کیس اسلم صاحب نے, اس مارجن کے بعد جو ایک فکرہ جو پنچ لائن ہے پروگرام کی وہ یہ ہے کہ ایٹ لیسٹ بڑے پروڈکٹس کے حوالے سے, آنے والے پروڈکٹس کے حوالے سے کوئی پلان تو بتا دیں کہ آپ نے کرنا کیا ہے. دیکھیں آپ پلان آپ کو اگر پچھلے ہمارے 3-3.5 سال میں دیکھیں جو ریفارمز ہوئی ہیں, آپ کا ٹیکسٹائل سیکٹر, سب سے پہلے ہم نے ٹارگٹ کیا ایگریکلچر کو. اس ٹائم ہم سب گاؤں کے رہنے والے ہیں, دیہاتی لوگ ہیں, تو جائیں جا کے اپنے زمیندار سے, کاشتکار سے, چھوٹے زمیندار سے پوچھیں کہ آج سے 3 سال پہلے اس کی آمدن کیا تھی, اخراجات کیا تھے, اور اب آمدنی کیا اور اخراجات کیا ہے. سب سے پہلے زرعی جو ہمارے چونکہ میجارٹی زراعت سے وابستہ ہے, اس کے بعد ہم نے ٹیکسٹائل کو ٹارگٹ کیا. الحمدللہ ٹیکسٹائل اس ٹائم پاکستان کی تاریخ کی اپنی بہترین سطح پر پروڈکشن بھی ہے, ایکسپورٹ بھی ہو رہی ہے. اس کے بعد تھرڈلی ہم نے پھر یہ اس کی طرف جو ہماری کنسٹرکشن انڈسٹری ہے اس پہ ہمارا فوکس خان صاحب کو بہت پہلے سے تھا. آپ دیکھ لیں کہ اس میں جو ہمارا GDP کی ریشو ہے, اس میں کنسٹرکشن میں وہ کنسٹرکشن کی کیا ریشو ہے اس میں, اور اس میں یہ اپنے اس کے پیچھے بہتا 42 to 44 کے 46 انڈسٹری چلتی ہے, ان سب میں ایک جمود تھا, وہ سارا ختم ہوا. تو اسی طرح آپ کا جب بدترین حالات میں 3.9 GDP تھا, جو اب اس دفعہ انشاءاللہ 4.6 4.7 ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, تو یہ معیشت بڑی سلو طریقے سے ٹھیک ہوتی ہے. خراب کرنے میں تو انہوں نے مطلب کہ کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی, اور کوئی ایسا شعبہ نہیں. آپ PIA کو دیکھ لیں, PIA میں الحمدللہ خسارہ کتنا کم ہوا ہے. باقی جو اسٹیٹ اون ہمارے ادارے ہیں ان میں بہتری آئی ہے, کچھ ہم نجکاری کی طرف جا رہے ہیں, تو یہ چیزیں بہتر ہو رہی ہیں. لیکن اتنی زیادہ بربادی ہو چکی تھی کہ ان کو ساری کو ویزیبل کرنے کے لیے جو پروگرس ہے اس میں تھوڑا سا ٹائم لگ جائے گا. ہم مطمئن ہیں انشاءاللہ تعالی عمران خان اپنے پورے اسٹیمنے کے ساتھ, پوری کوششوں کے ساتھ لگے ہوئے ہیں, اور ایک وقت آئے گا اللہ تبارک و تعالی نے مدد فرمائی اور عوام کے تعاون سے یہ ملک
دنیا کا بہترین ملک ہوگا۔ اچھا باجوہ صاحب آپ کیوں اتنا مسکرا رہے ہیں سر؟ وہ پورا پلان انہوں نے بتایا ہے، آپ پھر بھی مسکرا رہے ہیں۔ کہ نا انہوں نے کہہ دیا جی پی آئی اے کا خسارہ کم ہو گیا۔ ارے بھائی کہاں خسارہ کم ہو گیا ہے؟ آپ نے کون سی پرائیویٹائز کمپنیاں کر دی ہیں؟ آپ نے کوئی کام جو کون سے کوئی نئے پروجیکٹ شروع کر دی ہیں؟ کون سی آپ نے نئی جابز کریٹ کر دی ہیں؟ کون سی آپ نے 1 کروڑ گھر بنا دی ہیں؟ کون سا آپ نے جو کہتے تھے پاسپورٹ کی عزت ہوگی وہ پڑ گئی ہے؟ کون سا آپ نے ایسا کام کیا ہے جس سے لوگوں کا، غریب آدمی کو جس کا فائدہ ہو؟ آج تک تو جتنی گورنمنٹ رہی آپ کی، آپ نے تو غریب آدمی کا جینا 2 بار کر دیا۔ آپ دیکھیں آٹا کس بھاؤ تھا، آج کتنے کا ہے؟ آپ دیکھیں چینی کیسے تھی اور آج کتنے کی؟ آپ دیکھیں پیٹرول کیسے تھا، آج کیسے ہے؟ جب عام آدمی کی جو کھانے کی چیزیں ہیں، جو گھی ہے، جو مرچیں ہیں، جو نمک ہے، جو مسالہ جات ہیں، جو دالیں ہیں، آپ دیکھیں کہ آپ خود ہر تیسرے مہینے، ہر دوسرے مہینے آپ یوٹیلٹی سٹورز پہ ریٹ خود بڑھا دیتے ہیں۔ ایسا کبھی کسی گورنمنٹ نے نہیں کیا۔ ناکام ترین گورنمنٹ ہے، ناکام ترین معیشت ہے۔ اور ایک بھی پاکستان کے داخلہ آپ دیکھ لیں، جب ٹی ایل پی ہو، ٹی ایل پی کے ساتھ فواد چوہدری صاحب کہتے ہیں کہ ہم بیک فٹ پہ چلے گئے۔ ہماری وہ اپنی ناکامی کا وہ خود اعتراف کر رہے ہیں۔ آج اگر پیٹرول کا ایشو ہوا ہے تو یہ ناکامی کا یہ خود اعتراف کر رہے ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ 24 گھنٹوں میں ٹھیک ہو جائے گا، لیکن یہ نہیں کر سکے کہ آپ پیٹرول پمپ والوں کو ان کو انگیج کرتے اور جو انہوں نے کی تھی باتیں ان سے پہلے غور کرتے، اور ان کو آپ کہتے کہ ہم نے یہ ریٹس نہیں بڑھانے۔ پاکستان کی اکانومی پہلے خراب ہے، جب پیٹرول میں ریٹ بڑھتے ہیں، جب پیٹرول مہنگا ہوتا ہے کہ تو ہر چیز مہنگی ہو جاتی ہے، جب بجلی مہنگی ہوتی ہے تو ہر چیز مہنگی ہو جاتی ہے۔ یہ 2-3 چیزیں ایسی ہیں جس پہ، لیکن یہ صرف یہ تو انتقام لے رہے ہیں، یہ تو انتقام لے رہے ہیں۔ یہ کہتے تھے کہ میں ان کو رلاؤں گا، انہوں نے عوام کو رلا دیا، انہوں نے عوام کا جینا 2 بار کر دیا، انہوں نے عوام کے فائدے کے لیے کوئی بات نہیں کی۔ ان کی خارجہ پالیسی ناکام ہے، ان کی داخلہ پالیسی ناکام ہے، ان کی جو اکنامک کی پالیسی ہے وہ ناکام ہے۔ آج کوئی کہ ہم نے یہ کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ رائٹ سر، مجھے کلوزنگ پہ جانا ہے۔ بہت شکریہ آپ کا سر آصف باجوہ صاحب، آپ نے وقت دیا۔ بہت شکریہ عارف عباسی صاحب، آپ نے وقت دیا۔ کیس اسلم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کا شکریہ۔ آج کے پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔